رخ سرکار سا کوئی نظارہ ہو نہیں سکتا. اب جن کا عقیدہ ہے وہ بولیں گے رخ سرکار سا کوئی نظارہ ہو سکتا. رخ سردار سا کوئی نظارہ ہو نہیں سکتا. زمانے میں محمد سا پیارا ہو سکتا. بولیے زمانے میں محمد سا پیارا ہو نہیں سکتا. بات کی حد یہ ہے, حد تو ہوتی کسی نہیں, لیکن یہاں فیصلہ ہوا کیا. شب معراج شب معراج رب بولا یہی محبوب سے مل کر کہ تمہارا جو نہیں ہوتا ہمارا ہو نہیں سکتا. تمہارا جو نہیں ہوتا ہمارا ہو نہیں سکتا. جنہوں نے مدینہ دیکھا اور مدینہ دیکھنے کے بعد وہ جنت پہنچے تو جنت میں بیٹھے کیا کہہ رہے ہیں. جنہوں نے مدینہ دیکھنا رکھا ہے سبحان اللہ, ہاں جنت میں بھی سب جنتی یہی کہتے تھے مولا سے کہ کیا دیدار طیبہ کا دوبارہ ہو نہیں سکتا. کہ کیا دیدار طیبہ کا دوبارہ ہو نہیں سکتا. ہو دیوانہ ہو دیوانہ محمد کا جلے نارے جہنم میں کسی بھی طور یہ ان کو گوارا ہو نہیں سکتا. مصطفیٰ کا پہلو ہے جو زلفوں سے نمس ہو تو گٹا کالی نہیں ہوتی. جو زلفوں سے نمس ہو تو گٹا کالی نہیں ہوتی. جو قدموں سے نہ لپٹے تو ستارہ ہو نہیں سکتا. جہاں پر بھی گرے حاکم میرے آقا اٹھا لینا تیرے جیسا عالم میں سہارا ہو نہیں سکتا. زمانے میں محمد سا پیارا ہو نہیں سکتا.